نمبر 25 زمین ہڑپنا. آج بہت آسان ہو گیا ہے, پہلے گھر لے لیا, پھر تھوڑا ادھر سے بڑھایا, تھوڑا ادھر سے بڑھایا, تھوڑا ادھر سے ادھر سے بڑھا لیا, ہے ہاں, جھوپڑا کیا بن گیا, محل. سارے پڑوسی چلا رہے ہیں, چلا رہے, چلاتے رہتے ہیں, کچھ نہیں ہوتا ہے, آدمی بنا لیتا ہے اپنا, حالانکہ ان کی زمین تھی, اس کی نہیں تھی. چلتا ہے, نہیں چلتا ہے, کیسے چلتا ہے, نہیں چلتا یہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من اخذ شبرا من الارض ظلما, جو ظلما ایک بالشت بھر جگہ زمین ہڑپ لے, فانه يطوقه يوم القيامه من سبع ارضين من سبع ارضين, کہ جو آدمی بالشت بھر زمین بھی ہتھیا لے ظلم کر کے, تو اس آدمی کی گردن میں قیامت کے دن سات زمینوں کا توق بنا کر ڈالا جائے گا. سات زمینیں گلے میں, اس کے توق اس طرح سے توق کڑا بند گلے میں ڈالا جائے گا اس کے, اس کا بوجھ اس کے گردن میں ڈال دیا جائے گا. اٹھا اب تو, اس کو بہت پسند تھی نا تجھ کو زمین, ساتوں زمینوں کو توق تیرے گلے میں ڈال دیا جائے گا. ایک اور حدیث میں, اس حدیث کو امام بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے, ایک اور حدیث سے آپ نے فرمایا, ایما رجل ظلم شبرا من الارض, جو بھی آدمی ایک بالشت بھر بھی زمین ظلمن ہتھیا لے, کلفہ اللہ ان یحفرہ حتی یبلغ سبع ارضین, سبع ارضین, کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس بات کا مکلف کرے گا, اس کو یہ سزا دے گا کہ وہ کھودتا چلا جائے زمین میں یہاں تک کہ سات زمینوں تک پہنچ جائے. ثم یتوقہ یوم القیامتی حتی یفصل بین الناس, پھر اس کے گلے میں توق پہنا دے گا ساتوں زمین کا, یہاں تک کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ ہو, تب تک وہ اس کا بوجھ اٹھاتا رہے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس حدیث کو امام احمد اور ابن حبان نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے. تو زمین ہڑپنا یہ بھی جائز نہیں ہے. کتنی بھی زمین ہڑپے آدمی, کتنی ملتی اس کو سوچیے. یعنی جو آدمی دنیا کا طالب ہو, چاہے زمین کے اعتبار سے, کسی بھی اعتبار سے, دنیا اس کو کتنا دیتی ہے اینڈ میں, اس کا سلاٹ ہے, ایک فکس سلاٹ ہے, جتنی ہائٹ ہے چوڑائی لمبائی کے حساب سے ختم, اس سے زیادہ دنیا اس کو نہیں دیتی ہے اینڈ میں. لیکن جو آخرت کا طالب ہے اس کے لیے کیا ہے, ایسی جنت جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے. تو کس کے لیے جینا ہے آدمی کو سوچنا چاہیے, دنیا کے لیے کیا ملے گا, آخرت کے لیے کیا ملے گا, آدمی سوچ لے.